الرحمن الرحیم السلام علیکم صدف کوزین میں خوش آمدید کہتی ہوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اس دعا کے ساتھ ریسیپی کی طرف چلتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کے دسترخوان کو وسیع رکھے آباد رکھے اور گھروں کو آباد رکھے اور شاد رکھے اللہ جان میں مال میں اور اولاد میں برکت عطا فرمائے تو چلتے ہیں آج کی ریسیپی کی طرف تو آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کلیجی بنانے کی ریسیپی بڑی عید کی بڑی خوشیاں اور سب سے پہلی ریسیپی کلیجی کی گھر میں بنتی ہے تو میں آج آپ کو مسالہ کلیجی بنانا بتاؤں گی کہ کس طرح بناتے ہیں تو مسالہ کلیجی کے ساتھ میں آپ کو آج توا کلیجی بنانا بھی بتاؤں گی تو مسالہ کلیجی کے لیے سب سے پہلے ہم نے جو اجزا لی ہیں 500 گرام ہم نے کلیجی لی ہے مٹن کی ساتھ میں 1 ٹی اسپون بھر کے ہم نے لال مرچ پاؤڈر لیا 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر 1 میڈیم سائز کا ٹماٹر لیا اس کو سلائس کٹ کر لیا 1/2 ٹی اسپون گرم مسالہ 1/2 ٹی اسپون سوکھا دھنیا اور 1/2 ٹی اسپون سفید زیرا 1 میڈیم سائز کا پیاز لیا ہے جس کو ہم نے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ لیا جس طرح آملیٹ بنانے کے لیے کرتے ہیں 1 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ اور 1/2 ٹی اسپون ہم نے لی ہے ہری مرچوں کا پیسٹ اور 100 گرام ہم نے دہی لیا ہے کلیجی کو بنانا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے میں کلیجی کو میرینیٹ کروں گی دہی اس کے اندر ڈالیں گے 100 گرام اور یہ تمام مسالے آپ مسالے کم اور زیادہ کر سکتے ہیں نمک ابھی اس میں ہم نہیں ڈالیں گے مکس کریں گے اس کو اچھی طرح فلیم آن کریں گے اب اس کے اندر ہم پیاز ڈال دیں گے پیاز کو ہم گولڈن براؤن کریں گے اگر آپ گریوی تھوڑی زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو پیاز تھوڑا اور ڈال سکتے ہیں گولڈن براؤن ہو گیا اس کے اندر ٹماٹر ڈال دیں گے ایک کپ اس میں پانی ڈالیں گے اور اس کو کور کر کے 10 منٹ تک پکائیں گے مسالہ ہمارا بن گیا ہے اس کے اندر آپ لیجی ڈالیں گے تمام مسالوں اور دہی کے ساتھ جو ہم نے میرینیٹ کر کے رکھی ہوئی تھی کلیجی ہماری بن گئی ہے مسالہ کلیجی اس کے اندر 1/2 ٹی اسپون نمک ڈالیں گے آپ ہفتے ذائقہ نمک ڈالیں
चले जी हमारी भुन गई है, इसके अंदर आधा कप पानी डालेंगे और 5 मिनट इसको लो फ्लेम पर दम देंगे। मिक्स करेंगे इसको और 5 मिनट के लिए दम पे छोड़ देंगे। हाफ कप पानी डालकर इसको 5 मिनट हमने कवर करके लो फ्लेम में पकाया। अब ये हमारी रेडी हो गई है तो इसको डिश आउट करते हैं। अब हम दूसरी रेसिपी की तरफ चलते हैं। तवा कलेजी बनाने के लिए हमने ऐसा लिए हैं 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्चों का पेस्ट मिक्स करके। ये इसके अंदर जाएगा कुटी हुई लाल मिर्च 1 टीस्पून लेवल, हल्दी 1/2 टीस्पून, सूखा धनिया और सफ़ेद ज़ीरा 1/2 टीस्पून। नमक अभी हम इसके अंदर नहीं डालेंगे, वो कुक करते वक्त एंड पे डालेंगे। अब इसको मिक्स करेंगे हम। एक टेबलस्पून लेमन जूस इसको मिक्स करेंगे। के लिए मैंने ये पैन लिया है, आप बेशक तवा ले लें या कोई कढ़ाई भी, कुछ भी ले सकते हैं। तो इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल, 1/4 कप हम ऑयल डालेंगे इसके अंदर। इसको गर्म करेंगे, ऑयल हमारा गर्म हो गया है, इसके अंदर कलेजी डालेंगे। और चम्मच से इसको ऊपर नीचे करते रहेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम में हम इसको 10 मिनट तक पकाएंगे और चम्मच को हिलाते हुए ऊपर नीचे करते रहेंगे। आंच हमने तेज कर दी है ताकि इसका पानी और ग्रेवी जो है ना सुस्त हो जाए। दस मिनट हो गए इसको पकते हुए। अब इसकी ग्रेवी खुश्क हो गई है, इसके अंदर नमक हम हफ्ते जायका डालेंगे। नमक इसके अंदर बहुत थोड़ा सा जाएगा, 1/2 टीस्पून से भी कम नमक डाला है मैंने इसके अंदर। इसके बाद हम चेक कर लेंगे, अगर कम होगा तो और डाल देंगे। अगर हम नमक शुरू में डालें तो कलेजी बहुत हार्ड हो जाती है, इसलिए नमक तकरीबन जब कुक हो चुकी हो तो फिर डालते हैं। रेडी हो गई है बिल्कुल, अब इसको हम डिश आउट करेंगे। जी तो व्यूअर्स, दोनों डिशेस रेडी हो गई हैं, मसाला कलेजी और तवा कलेजी। आप ईद पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसको बनाइएगा और मुझे फीडबैक दीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।